بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر یہ کتاب نازل کی اور اس میں کوئی کجی نہیں رکھی. یہ سیدھا راستہ بتانے والی ہے تاکہ لوگوں کو اللہ کے سخت عذاب سے ڈرائے اور ان مومنین کو جو نیک عمل کرتے ہیں بشارت دے دیجئے کہ ان کے لیے اچھا اجر ہے جس میں وہ دائمی رہیں گے. سورہ کہف آیت نمبر 1 سے 3 تک. Allah.